बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व खातमन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद ज़हीर और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आपसे गुजारिश है कि जितने भी लोग नए आए हैं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ बेल आइकॉन पर लाजमी क्लिक कर दें ताकि आने वाले दिनों में मेरी तमाम वीडियो बिला तातुल आप तक पहुंचती रहें। और जो पहले से सब्सक्राइबर हैं उनसे ये गुजारिश है कि वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर किया करें। नाज़रीन, आज एक बड़ा अहम मौजू मैं आपके सामने लेकर आया हूँ कि हम देखते हैं कि जब हम ज़ारात पर जाते हैं तो वहाँ पर चादरें वगैरह चढ़ी हुई होती हैं और उस पर बहुत सारी तवहमात हैं, उसके पीछे बहुत सारी कहानियाँ हैं और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो बदनामी का भी बायस बनती हैं और लोगों की नज़र में एक बेवकूफ़ाना हरकत भी है। तो आज इसको जानना है हमने, और किन से जानना है? अहले सुन्नत व जमात के बहुत बड़े आइमा कराम, बहुत बड़े मुफ्ती जनाब मुफ्ती अकमल साहब, उनकी ज़बानी इसके मुतल्लिक सुनेंगे और उस पर मेरा रिएक्शन होगा मेरी वीडियो का। तो ये पहला चूँकि मेरी वीडियो है, आपसे गुजारिश है कि इस तरह के मौज़ूआत जो मैं लेकर आ रहा हूँ इनको पसंद ज़रूर करें ताकि आपका भी फ़ायदा हो, आपके इल्म में इजाफ़ा हो और मेरे इल्म में भी इजाफ़ा हो। तो चलते हैं आज की पहले रिएक्शन की तरफ ताकि मैं सारे का सारा आपको बता सकूँ कि मुफ्ती अकमल साहब ने क्या कहा है इसके मुतल्लिक। ये मज़ारात पे आप जाकर देखें, कोई माथे टेक रहा है, चादरें चढ़ाते हैं आप मज़ारात पर। आप क्यों नहीं पूछते कि चादर क्यों चढ़ाते हैं? क्या बेसिक कॉन्सेप्ट है इसके पीछे? इसमें बुजुर्ग का क्या फ़ायदा है, आपका क्या फ़ायदा है? कहाँ कुरान और हदीस में लिखा है कि मज़ार के ऊपर चादर चढ़ाओ? हमने इसको एक ऐसी रस्म बना लिया है कि उर्स चादर चढ़ाने के बगैर पूरा ही नहीं होगा। हर शख्स चादरों की मन्नत मान रहा है कि जी मेरा काम हो गया तो मैं फुला मज़ार पे चादर चढ़ाऊंगा। भाई क्यों मान रहे हो मन्नत? जरा बताओ तो सही ना। अपने आप से क्वेश्चन करो, क्यों चढ़ा रहे हो आप चादरें मन्नत की? इसमें कौन किसने मन्नत मानी थी? नबी ने मानी थी, सहाबा ने तसव्वुर दिया मज़ार पे चादर चढ़ाने का। कहां से आया ये? कुछ नहीं पता, बस लोग कर रहे हैं तो हम भी कर रहे हैं। इससे हमारी नौजवान नस्लों को, इन बच्चों को कुछ पता नहीं है जी चादर चढ़ाने भी कोई इबादत होगी। कोई इबादत नहीं है, मुस्तहब तक नहीं है। अब इस दौर में तो मुस्तहब भी नहीं रहा। एक दौर था कि जब कब्रिस्तान आम बना दिए जाते थे, उसमें किसी आलिम की कब्र है, किसी नबी की कब्र है, फर्ज कर लें सहाबा की है, तो लोग अदब से दूर होने लगे। तो वो कुबूर पे चढ़ रहे हैं साहब, तो वो जो अशरफुल कौम की कब्र है उसकी भी बेहुरमती हो रही है। तो भाई चलो एक कपड़ा डाल दो यार, ताकि फर्क तो हो जाए, आने वाले को पता चले किसी बुजुर्ग की कब्र है दूसरी, तो एक चादर डाल दी उधर। बस ये बेसिक कॉन्सेप्ट था। फिर बाद में जब बुजुर्ग आने दिन फौत होने लगे तो लोग जैसे आकर फातिहा वगैरह पढ़ रहे हैं, बैठ के कुरान पढ़ रहे हैं, धूप पड़ रही है, तो इरादा किया कि भाई कुब्बा बना दिया जाए कि इमारत साहिब मज़ार के लिए, ताकि लोग आके उसके साए में आराम से पढ़ सकें। और ख़ास तौर पे जब साल गुजरता था, जिसको हम आजकल उर्स कहते हैं, तो फिर लोग आएंगे, बैठेंगे, कसीर तादाद होती है कि चलो भाई फिर एक इमारत बन गई। जब इमारत बन गई तो जो आम कुबूर से इम्तियाज कायम करना था वो इमारत के जरिए हासिल हो गया। अब चादर की तो जरूरत ही खत्म हो गई। लेकिन सुन्नी को तो एक नया मशगला चाहिए। जो नया मशगला शुरू हो जाए उसको कभी नहीं छोड़ेगा, असली दीन को घर में दाखिल नहीं होने देगा। उन्होंने कहा भाई कुब्बा बन गया, अभी चादर की रस्म तो चले। वो चल पड़ी साहब रस्म। अच्छा, पहले चादरें डालते थे मोटी, क्योंकि ये रेशमी और बारीक कपड़े तो इजाद नहीं हुए थे, वो हाथों से बुने हुए। आप सुने जरा मुफ्ती साहब की सारी बातें गुफ्तगू। चादर डाल दी तो एक साहिब मज़ार की तरफ से सदका कर दी, एक पड़ी हुई माँ बहन इम्तियाज के लिए, फर्क करने के लिए। बाकी एक नहीं थी रस्में पहले। अब सूरत हाल ये जो मज़ार पे चादर डलती है, जरा देख लें आप। एक तो पहले उसमें पूरा लिखा होता है कलमा पाक या आयतल कुर्सी, कि आप उसे किसी और काम में इस्तेमाल ही नहीं कर सकते। और या फिर इतनी बारीक रेशम की चादर होती है, जैसे दाता साहब के मज़ार पे अक्सर आप देखेंगे कि उसको वो किसी काम नहीं आ सकती, वो लिबास भी नहीं बन सकता। उसको यूँ देखेंगे ना, उसमें नजर आएगा आर पार, इतनी वो बारीक सी होती है। और उस पर आयतल कुर्सी चमकी से लिखी हुई है ना, पहले लिख कर उस पर चमकी डाल देते हैं
اب جو پکڑے وہ ہاتھ پہ چمکی، منہ پہ چمکیاں، جس سے وضو ہی خطرے میں پڑ جائے. اب وضو کریں گے تو یہ چمکیاں لگی ہوئی ہیں، کہاں سے وضو ہوگا؟ اور پھر آپ کبھی دیکھیں اس کٹہرے کے اندر جو آدمی کھڑا ہوا ہے، یہ جب آپ ریشمی چادر ڈالتے ہیں وہ ایک دوسرے پہ پھسلتی ہے گر کے نا، ٹک تو سکتی نہیں ہے، وہ اس کے پیروں میں، وہ آیت الکرسی کے اوپر چڑھ رہا ہوتا ہے، قرآن کے اوپر چڑھ رہا ہوتا ہے. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا یہ منظر. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ آپ نے وہ ڈالی، وہ جمع کرتے جاتے ہیں، پھر وہ پھر یوں دکان پہ پہنچتی ہے نا، کم قیمت پہ دکان والا دوبارہ خریدتا ہے، استری شستری مارتا ہے، پھر دوبارہ. ماشاءاللہ ہے نا ہم لوگ آپ کا کاروبار چلانے کے لیے چادروں کی منت مان رہے ہیں کہ جی میرا کام ہو گیا میں چادر چڑھاؤں گا. بھائی منت کسے کہتے ہیں؟ سب سے پہلے یہ سوچو. مجھے یقین ہے آپ میں بہت کم لوگ جانتے ہوں گے کہ منت کیا ہے، کسے کہتے ہیں منت، اس کا کیا شرعی تصور ہے. بہت کم لوگ جانتے ہوں گے کیونکہ میرا 30 سالہ تجربہ ہے، مجھے معلوم ہے کہ ہم کتنی معرفت رکھتے ہیں. دوسری بات، یہ چادر کی منت کہاں سے ایجاد ہوئی؟ اب ہم کہیں گے ہم ہیں نا مفتی صاحب، ہم نے ایجاد کی ہے. اب یہ جب باتیں ہم کرتے ہیں، یہ ہے اصلی دن جو میں آپ کو سمجھا رہا ہوں. ہمارے وہ لوگ کہ جنہوں نے ان چیزوں کو پروموٹ کیا ہے، ہمارے اہل سنت میں ان کو ڈال ڈال کر ہمیں بدعتی کہلوایا، ہمیں قبر پرست کہلوایا، ان کے مقاصد کو پہنچتی ہے ٹھیس. وہ پیر کی شکل میں بھی آپ کو نظر آئے گا، وہ مقرر کی شکل میں بھی نظر آئے گا، وہ مصلح کی، وہ مبلغ کی شکل میں بھی نظر آئے گا. ان کی ناکوں میں لگے ہوئے سینسر. یہ مفتی صاحب پتہ نہیں کیسی باتیں کرتے ہیں، شاید پٹڑی سے اتر گئے. تو میں بولتا ہوں تمہاری چڑھی ہوئی ٹرین ادھر آؤ تو میں دیکھتا ہوں کہ تم پٹڑی پہ چڑھے ہوئے ہو میں پٹڑی پہ چڑھا ہوا ہوں. آئیں قرآن و حدیث کے اوپر پیش کرتے ہیں نا چیز کو، نہ آپ کی نہ میری. میرے آقا نعمت امام اہل سنت مجدد دین و ملت پروان شمع رسالت عظیم البرکت عظیم المرتبت شاہ احمد رضا خان رحمت الرحمان فرماتے ہیں کہ اگر بزرگوں کی طرف منسوب کوئی چیز ہمارے سامنے پیش کی جائے گی، ہم اسے سب سے پہلے قرآن و حدیث پر پیش کریں گے. اگر اس کے مطابق ہوگی تو قبول کریں گے، اگر اس کے خلاف ہوگی تو ہم یہ کہیں گے کہ یہ ہمارے بزرگوں نے نہیں کیا بلکہ نفس پرستوں نے یہ کام کر کے ہمارے بزرگوں کی طرف منسوب کر دیا. دیکھا جی، میں تو نہیں کہہ رہا ہوں، بڑے ذرا فتاوی رضویہ. اچھا یہ بھی ایک میرا درد ہے بہت بڑا جی. کنز الایمان پڑھیں، بہترین ترجمہ قرآن ہے، بہترین ترجمہ قرآن. اس سے کان میں پوچھو تو نے پڑھا کبھی کنز الایمان پورا؟ نہیں، آج تک نہیں پڑھا ہوگا، آج تک نہیں پڑھا ہوگا. خود کنز الایمان پڑھا نہیں ہے جی، پڑھے بہترین ترجمہ قرآن. واقعی وہ بہترین ہے، لیکن پڑھو تو صحیح بھائی. اعلی حضرت قاطع بدعت تھے، بدعت کا قلع کما کر دیا. کہاں کیا ہے؟ آپ کو کیسے پتا چلا؟ آپ کہیں گے جی فتاوی رضویہ پڑھیں. اچھا تم نے پڑھا ہے؟ آپ میں سے بہت سے ایسے ہوں گے جنہوں نے آج تک فتاوی رضویہ کو ہاتھ میں لے کر نہیں دیکھا ہوگا، شکل ہی نہیں دیکھی ہوگی فتاوی رضویہ کی کہ کچھ ہے یہ بھی. یعنی ہم لوگ بالکل بس وہ رسم کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. ہمارے اکابرین نے جو باتیں بیان کی اس کو فراموش کر چکے ہیں. آج نعت خان ہمیں دین سکھائے گا، آج یہ پیشور مقررین ہمیں دین سکھائیں گے. ان کے پیچھے ہم چلنے کے لیے تیار ہیں اور پورا مسئلہ کہ اہل سنت ہم نے بدنام کر کے رکھ دیا. ایسے دھمال شمال مزاروں کے اوپر کوئی تصور نہیں ہے، ڈھول ڈھمکوں کا کوئی تصور نہیں ہے. آپ کو اگر بٹھا کر آپ کے کان کے پاس دھن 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 ڈھول بجایا جائے، بتائیں آپ خوش ہوں گے کہ تکلیف ہوگی؟ زور سے بولیں. تکلیف ہوگی، ظاہری بات ہے. آپ صاحب مزار کے پاس دم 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 دم. اور ہمارا عقیدہ ہے کہ مرنے کے بعد بھی جو عام مردہ ہے نا وہ بھی تمام بات سنتا ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم مردوں کو سلام کرتے ہو وہ اس کا جواب دیتے ہیں لیکن تمہیں اس کا شعور حاصل نہیں. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب قبرستان جاتے تھے تو کیا فرماتے؟ دعا کیا ہے؟ السلام علیکم یا اہل القبور، اے قبر والو تم پر سلامتی نازل ہو. یہ نہیں فرمایا السلام علیکم یا اہل القبر کہ صرف سامنے قبر والا سن رہا ہے، نہیں، قبور جمع کا صیغہ استعمال فرمایا، تمام قبور والو تم سب کو سلام. اس کا مطلب ہے میوہ شاہ قبرستان کے ایک کنارے پہ کھڑے ہو کر جب آپ یہ دعا پڑھیں گے ہر قبر کے اندر آپ کے سلام کی آواز پہنچے گی. اتنی سماعت تیز ہو جاتی اور وہ جواب بھی دیں گے. تو پھر صاحب مزار جس کو اللہ تعالیٰ نے عام لوگوں سے زیادہ روحانی طاقت عطا فرمائی وہ تو کہاں تک سنتے ہوں گے، اور ان کے کان پہ کھڑے ہو کے آپ دھم دھم دھن دھن ڈھول بجا رہے ہیں. اس سے ان کو راحت سکون ملے گی کہ تکلیف ہوگی؟
جی تو ناظرین، یہ ایک آج چھوٹا سا کلپ تھا جو آپ کی خدمت میں لے کر آیا تھا۔ امید ہے آپ کے علم میں ضرور اضافہ ہوا ہوگا، میرے علم میں تو آج بہت بڑا اضافہ ہوا ہے جی۔ یہ 7 منٹ کا جو شارٹ کلپ تھا اس میں میرے علم میں بہت اضافہ ہوا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں صحیح عقیدہ، صحیح طریقوں کے مطابق، اللہ اپنے حکم اور حضور اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگلی ویڈیو میں پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔